बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कामयाब, बहुत ही मुजर्रब तरीन एक नक्श लेकर आया हूँ। ये नक्श इंशाअल्लाह दुश्मन के जिस्म में आग लगाने वाला, दुश्मन को जलील और रुस्वा करने का दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कामयाब तरीन एक नक्श लेकर आया। मेरे भाइयों, आप भी कहोगे यार वाकई बिलाल भाई ने कोई काम की चीज़ दी है। ये इतना जबरदस्त नक्श है मेरे भाइयों, जैसे करोगे इसके फौरन ही आपको रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। वो दुश्मन जो आपको जलील कर रहा है, रुसवा कर रहा है, आपके ऊपर काले जादू, सफली जादू करवा रहा है, ठीक है, आपके ऊपर अमलियात करवा रहा है, आपके ऊपर तावीज़ात करवा रहा है, आपको जलील कर रहा है, रुसवा कर रहा है, तोहमतें लगा रहा है, चुगलखोरियां कर रहा है, आपकी जमीनों पे कब्जा कर लिया है, आपकी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया, आपको घर से निकाल दिया गया है, ठीक है, और दुश्मन ने आपके घर पे कब्जा कर लिया हो, ठीक है, सितारा आपका मुसलसल गर्दिश में जा रहा है, या दुश्मन आपको जो है मारने की धमकियां दे रहा है। मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, इतना खतरनाक ये अमल है, दुश्मन के जिस्म में फौरन ही आग लगा देगा और जल के राख हो जाएगा दुश्मन। इतना खतरनाक ये अमल है मेरे भाइयों, जैसे करोगे इसके फौरन ही आपको रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, मैं आज भी आपको बता रहा हूं, इसको नाजायज नहीं करना, नाजायज नहीं करना, नाजायज। और अगर आपने नाजायज करा, मेरे मोकलात ने मुझे बता दिया कि आप जो है नाजायज कर रहे हो, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, अल्लाह से डर के कह रहा हूं, उसी के ऊपर मैं बंदिश डालूंगा जो बंदा नाजायज अमल करेगा। ये किसी के ऊपर आपके ऊपर जुल्म हुआ है, तशद्दुद हुआ है, ठीक है, तो फिर आप मेरे पास आए, मैं आपको करके दूंगा। देखो फिर उसका तमाशा, दुनिया उसका तमाशा देखेगी, लेकिन ड्रामेबाजी ना हो यार, ठीक है, ड्रामेबाजी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मैं आप लोगों को बता रहा हूं, जिसने ड्रामेबाजी करी और देख फिर उसका तमाशा, उसी के ऊपर बंदिश भी डालूंगा और हर चीज उसकी तबाह बर्बाद हो जाएगी। समझ आ रही है? जो लोग ये ड्रामेबाजियां कर रहे हैं, मुझे लग रहा है पता, ठीक है, और उसके ऊपर मैं मुसलसल बंदिश डाल भी दिया, कईयों के ऊपर रुल रहे हैं अब वो। इसीलिए भाई मेरे पास वो बंदा आए जो ड्रामेबाजी ना करे, बस। और इस सबसे पहले इस वजीफे की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम लाजमी लिखना है, ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। और इजाजत सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा, ठीक है, ताकि किसी मजलूम बहन पर जिस पर जुल्म हो रहा है वहां तक मेरी आवाज पहुंच जाए। यार एक दफा कसम खुदा की मैं उठा के कह रहा हूं, एक दफा मेरी वहां पे आवाज पहुंच जाए, एक दफा किसी मजलूम बहन के पास, किसी मजलूम भाई के पास मेरी आवाज पहुंच जाए, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, अल्लाह से डर के कह रहा हूं, उसका तो मैंने कुछ नहीं छोड़ना। जिसका कोई नहीं है इस दुनिया के अंदर, उसके अंदर बिलाल भाई है, उसका बिलाल भाई है। जिसका कोई लावारिस, अगर वो आपको अपने आप को लावारिस समझ रहा है ना, तो इस बिलाल भाई के होते हुए लावारिस ना समझे अपने आप को, बस इतना मुझे पता ही। मेरी आवाज है ये मेरी आवाज है। 0303 74 66 116, 0312 676 23 71, ये मेरी आवाज है, ये मेरी आवाज है भाई। आपने कोई भी फजूल टाइम वेस्ट बंदा जो भी मेरे व्हाट्सएप पे आएगा, मैं फौरन ही उसे ब्लॉक करूंगा। और जो लोग ड्रामेबाजी कर रहे हैं, इन चीजों को मजाक समझ रहे हैं, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, उनके ऊपर भी बंदिश डालने पे देर नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे रब ने इतने खतरनाक अमलियात से मुझे नवाजा है, मैं आपको बता नहीं सकता। इसके अलावा अगर आपका कोई भी मसला है, जैसे मोहब्बत का मसला है, जुदाई का मसला है, लड़ाई का मसला है, फालिज का मसला है, बंदिश लगाना, बंदिश खोलना, सफर की बंदिश लगाना, सफर की बंदिश को खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना, कारोबारी बंदिश खोलना, शादी का आपने अमल कराना है, निकाह का कोई अमल कराना है, तलाक का कोई आपने अमल कराना है, नाजायज रिश्ते को खत्म करने का कोई आपने अमल कराना है, दुश्मन को जलील करना, दुश्मन को रुसवा करना, दुश्मन को तार तार करना, जिसने आपको तार तार कर दिया, जिसने आपको रोड पर ले आया हो दुश्मन,
اور جادو کی بندش کو ختم کرنا، تعویذات نکالنے کا کوئی آپ نے عمل کرانا ہے، پری کو حاصل کرنے کا کوئی آپ نے عمل کرانا ہے، حمزات کو تابع کرنے کا کوئی آپ نے عمل کرانا ہے. بھائی یہ جو دو عمل ہے یہ بہت خطرناک عمل ہے، پری اور حمزات کا. لہذا اس کے لیے کامل مرشد کی ضرورت ہوتی ہے، بہت ہی بڑے لیول کی کامل مرشد کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تبھی جا کے جو ہے یہ تابع آپ کے ہو سکتی ہے. اور جنات کو آپ نے تابع کرنا ہے، جن کو گھر سے نکالنا، جنات کو بوتل میں قید کرنا، یہ سب عملیات الحمدللہ میرے پاس موجود ہے. تو سب سے پہلے اجازت کے لیے کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا نام لازمی لکھ دینا تاکہ میں آپ کو اس کی اجازت دوں. اجازت صرف انہی لوگوں کو ملے گی جو ویڈیو کو شیئر کرے گا. تو چلتے ہیں اپنے نقش کی جانب. کس طریقے سے کرنا ہے آپ نے کسی بھی نماز کے بعد ان کلمات کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے اور 7 دن تک آپ نے پڑھنا ہے. فاغشیناہم فہم لا یبصرون ہوتا ہے لیکن فہم نہیں پڑھنا آپ نے. فاغشیناہم لا یبصرون، فاغشیناہم لا یبصرون. آپ نے یہ عمل آپ نے روٹین وائز کرنا ہے. انشاءاللہ دشمن کو آگ لگنا شروع ہو جائے گی، دشمن کے جسم میں آگ لگنا شروع ہو جائے گی. دشمن پاگل کتے کی طرح تڑپے گا، مچھلی کی طرح تڑپے گا. یہ بہت زبردست قسم کا عمل ہے میرے بھائیوں. جس نے بھی کیا الحمدللہ اللہ کی ذات نے اسے کامیابی دیا. ناجائز جس نے کیا الٹ اسی کے اوپر یہ کام کرے گا، میری بات یاد رکھنا. اور ایک کمپنی ہے القریش.com، یہ بڑی زبردست پروڈکٹیبل کمپنی ہے. گوگل پہ لکھنا ہے آپ نے القریش.com، بہت اچھی کمپنی ہے. کافی پروڈکٹ وغیرہ آن لائن میں نے خریدے ہیں، تو آپ اس کو گوگل پہ سرچ کر کے لکھ سکتے ہیں القریش.com. ٹھیک ہے، تو بلال بھائی کو اجازت دیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. اور میرے بھائیوں میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ یار میں آپ بہنوں کے لیے، آپ بھائیوں کے لیے اتنے پیارے پیارے نقش لے کر آتا ہوں، اتنے کمالات والے، اتنے طلسم، اتنے طاقتور عملیات لے کر آتا ہوں، طلسم لے کر آتا ہوں کہ یار میں تو اپنے بھائیوں کا، بہنوں کا فائدہ کر رہا ہوں، لیکن میرے بھائی میری بہنیں میرا کوئی فائدہ نہیں کر رہی. اس کی کیا ریزن ہے کہ یار دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے. دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے. وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا. تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں. اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے، تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی. تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں، تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقہ، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے
لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے، اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے، کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں، میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کی لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔